السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ سب ٹھیک ہو میرے بھائی؟ آپ کو آج ایسی ایک اور ذمہ دارے کے متعلقہ بتانے جا رہا ہوں، جو کہ آپ بھی ایک ذمہ دار ہو اور چھلیوں جیسا کہ چھلیوں کے کام ہے۔ یہ دیکھ لو کہ آج 2019 کی بات ہو رہی ہے، سارے لوگ کہہ رہے تھے یار تنویر بھائی ہمیں چھلیوں میں دانا نہیں لگا۔ یہ دیکھ سکتے ہو، میں آپ کو دکھاتا ہوں چھلیاں ہماری کیسے۔ اب لوگ تھوڑا الگ ہونے والا کہ میں چھلیوں کے قریب آ چکا ہوں۔ یہ دیکھو ماشاءاللہ کافی ہماری چھلیاں ہیں، یہ دیکھو بہت ہی اچھی نکلی ہیں یار، دیکھ سکتے ہو۔ آپ کو ایک ایک دکھا دے، ساری فل کی فل ہیں۔ آپ نے چھلیوں تو دیکھ لی، آپ مجھے کمنٹس کرتے بتا سکتے ہو کہ یہ دیکھو چھلیاں ہی پڑی ہیں، اور آپ بھی ہمیں آپ کا متعلقہ رہ جی سر، آپ نے دیکھ تو لیا چھلیوں کا متعلقہ، آپ ہمیں بھی بتاؤ کہ ہم نے تقریباً جو کہ نیا بھی آیا تھا وہی استعمال کیا ہے۔ ذمہ دار کے متعلقہ یہ بات ہو رہی ہے، اگر کوئی ذمہ دار ہم سے بات کرنا چاہتا ہے کچھ اسپرے کے متعلقہ یا اور کوئی کام کی بات پوچھنا چاہتا ہے تو ہمیں کمنٹس میں رائے اپنی ضرور دیں۔ تھینک فار